जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नाइला है। मैं कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट और इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट हूँ और इसके अलावा मैं लैप्रोस्कोपिक सर्जरीज़ करती हूँ। मैं फ़ेलो हूँ कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन्स पाकिस्तान की। इसके अलावा मैं मेंबर हूँ सोसाइटी ऑफ गायनियोप्स की और इसके अलावा मेरे पास फ़ॉरेन डिप्लोमास हैं लैप्रोस्कोपी के। जी, आज हमने जिस टॉपिक के ऊपर बात करनी है वो है हाउ टू प्रिवेंट द प्रेगनेंसी और फैमिली प्लानिंग के मेथड्स। दोनों ये टर्म्स यूज़ होती हैं। तो जब भी हमारे पास कोई पेशेंट हमारे क्लिनिक में आता है तो उसको हम एक कस्टमाइज़ तरीका बताते हैं कि आपने कौन सा तरीका यूज़ करना है। तो इसके लिए जो है वो डिफरेंट होता है। कोई पेशेंट होते हैं जो कहते हैं कि जी अभी हम 1 ईयर का ब्रेक लेना चाहते हैं, कुछ पेशेंट कहते हैं जी हम 3 ईयर का ब्रेक लेना चाहते हैं और कुछ पेशेंट कहते हैं जी हमारे पास हमारी फैमिली अब कंप्लीट हो गई है और वी वांट नो मोर चाइल्ड। तो हमें उसके लिए डिफरेंट मेथड हैं जो कि यूज़ होते हैं। तो मैं आज आपको इस वीडियो में तकरीबन सारे ही मेथड जो है वो बता दूंगी कि कौन कौन से मेथड किस किस को सूट करते हैं। रफली अगर आप इस पर बात करें तो हम इनको 4 मोटे ग्रुप्स में तकसीम कर सकते हैं। उसमें सबसे पहला ग्रुप है जिसमें कि आप कोई दवाई इस्तेमाल नहीं करते। दूसरा ग्रुप है जिसको हम मेडिकल मेथड कहते हैं। उसको आपने उसमें क्या होता है कि कोई आप गोली या इंजेक्शन आपको लगवाना पड़ता है। तीसरा मेथड ये है कि उसमें हल्का फुल्का सा इन्वेसिव प्रोसीजर है कि आपको क्लिनिक में आपको ट्यूब रखनी या कुछ इस तरह से होगा, तो वो आपको वो वाला मेथड होता है। और तीसरा होता है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, परमानेंटली जो है वो सर्जरी के ज़रिए से बच्चे बंद कर देते हैं। ये मोस्टली परमानेंट होता है और इसके रिवर्सल के चांसेस काफ़ी कम होते हैं। तो आइए अब हम इनकी एक एक करके डिटेल देख लेते हैं। सबसे पहले है कि नॉन मेडिकल मेथड। नॉन मेडिकल मेथड में जो सबसे ज़्यादातर 3 चीज़ें हैं जो नॉन मेडिकल मैसेज में आ जाती हैं। उसमें ये होता है कि आप फर्टिलिटी विंडो का अगर आपको पता है तो आप फर्टिलिटी विंडोज़ के अंदर जो है वो इंटरकोर्स ना करें। द सेकंड वन इज़ दैट क्वाइटस इंटरप्टेड। उसमें क्या होता है कि हस्बैंड फीमेल की वजाइना के अंदर डिस्चार्ज नहीं होता, आउटसाइड द वजाइना डिस्चार्ज होता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि लिमिटेड अमाउंट में जो स्पर्म्स होते हैं वो रह जाते हैं और प्रेगनेंसी के चांसेस कम हो जाते हैं। और इसी तरह से जो है वो कॉन्डम्स का भी एक तरीका होता है जिसमें क्या होता है फीमेल या मेल कॉन्डम यूज़ होता है और उसमें क्या होता है कि स्पर्म्स जो होते हैं वो एग तक नहीं जा पाते। ये तीनों मेथड जो हैं वो नेचुरल मेथड कहलाते हैं, लेकिन इनके अंदर जो है वो 5 to 10% चांस उस सूरत में है अगर आप इसको प्रॉपरली यूज़ ना करें, क्योंकि इनके हर एक के जो है वो कुछ प्रॉपर यूज़ करने के जो है वो हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं फर्टिलिटी विंडो की बात करती हूँ तो अगर आपने जी 8th डे ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल पे अगर आपने इंटरकोर्स किया तो हो सकता है इस दफ़ा ओव्यूलेशन जल्दी हो जाए, क्योंकि बहुत कम है चांसेस है, लेकिन चांस है। इसी तरह से कॉन्डम्स के अंदर रप्चर होने का चांस होता है। क्वाइटस इंटरप्टस के अंदर जो है वो मेल पार्टनर का बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव होना ज़रूरी होता है। तो इसलिए जो है इनके अंदर 5 to 10% जो ह्यूमन एरर है वो चूँकि एग्जिस्ट करता है, तो इसलिए 90% तो चांस है कि आपकी प्रेगनेंसी नहीं होगी, लेकिन 10% को हम स्पेयर नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा इसको प्रॉपर नॉलेज के साथ यूज़ करते हैं तो ये तरीका भी काफ़ी हद तक इफेक्टिव हो सकता है। लेकिन अगर इसको आप प्रॉपर नॉलेज के साथ यूज़ करते हैं तो ये पढ़े लिखे जो है लोगों के लिए बड़ा अच्छा मेथड है। इसमें लेकिन जो पेशेंट ऐसे हमारे पास आते हैं जो कहते हैं कि जी वी वांट नो मोर चाइल्ड, हमारी फैमिली कंप्लीट है, तो उनको हम यूजुअली ये मेथड रिकमेंड नहीं करते, क्योंकि जाहिर है कि 10% का चांस है तो वो जो है वो उनके लिए हो सकता है अनएक्सेप्टेबल हो। इसी तरह से दूसरा तरीका क्या है कि कुछ अद्वियात का इस्तेमाल होता है जिसमें कि आपको डेली बेसिस पे एक गोली खानी पड़ती है और उसमें हम पेशेंट को कहते हैं कि आपने जो मेडिसिन का टाइम है वो फिक्स रखना है। अगर आपका मेडिसिन का टाइम फिक्स नहीं होगा तो आपके अंडे बनना ट्रिगर हो सकते हैं और वो रप्चर भी हो सकते हैं। तो ये हम जो मेडिसिन होता है ज़ाहिर है उनके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। तो ये अगर कोई पेशेंट बहुत ज़्यादा ओवरवेट है या अगर उनका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई रहता है या उनकी शुगर बहुत ज़्यादा अनकंट्रोल है या फिर उनको उनकी फैमिली के अंदर जो है वो ब्रेस्ट कैंसर की हिस्ट्री है या उनके अंदर जो है वो कोई किसी किस्म की बच्चादानी के कैंसर की कोई अलामत है, तो हम इन पेशेंट को ये चीज़ नहीं देते हैं, क्योंकि ये दवाइयाँ जो है उनके इनकी बीमारियों को ट्रिगर कर सकते हैं। और एक और कैटेगरी भी है जिसको हम ये वाला मेथड नहीं बताते। उसमें ये होता है कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं जिनकी यादाश्त का मसला होता है कि वो अक्सर गोली खाना भूल जाती हैं, तो फिर उनके लिए भी ये मेथड बहुत ज़्यादा फेलियर की तरफ चला जाता है, तो हम उनको ये बात रिकमेंड नहीं करते। लेकिन अगर आपकी यंग एज है और आपकी बॉडी मास इंडेक्स बहुत ज़्यादा नहीं है, आपको कोई बीमारी नहीं है और आपकी यादाश्त अच्छी है, आप इसको रेगुलर फॉलो कर सकते हैं, तो ये एक अच्छा मेथड है। इसके अलावा दूसरा मेथड क्या होता है, उसमें क्या होता है कि यही हार्मोन जो है वो हम आपकी बॉडी में इंजेक्ट कर देते हैं। ये 3-3 महीने के इंटरवल का भी एक इंजेक्शन होता है और मंथली बेसिस पे भी आपको इंजेक्शन लग सकता है। और ये इंजेक्शन होता क्या है कि ये भी आपके अंडों के मैच्योर होने के प्रोसेस को रोक देता है और आपके
جو فرٹیلائزیشن ہوتی ہے اس کو روک دیتا ہے. تو اسی طرح سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو فیملی ہے اس میں گیپ آ جاتا ہے. اور یہ لیکن یہ ہے کہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ منتھلی بیسس پہ آپ کو یہ انجیکشن یا 3 منتھلی بیسس پہ آپ کو یہ انجیکشن لگوانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ایک اور میتھڈ کی جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں منیملی انویسو. اس میں ہوتا کیا ہے کہ ہم آپ کو اپنے او پی ڈی میں بلا کے آپ کا چھوٹا سا کوئی پروسیجر یا کٹ کر سکتے ہیں, لگا کے آپ کو دوائی آپ کے اندر رکھ سکتے ہیں اور وہ آپ اسی ڈے میں آپ گھر جا سکتے ہیں. لیکن اس سے پیشنٹ تھوڑا سا خوف زدہ ہوتے ہیں. وہ میتھڈ کون سے ہیں؟ ان میں ایک میتھڈ ہوتا ہے امپلانٹ میتھڈ. امپلانٹ میتھڈ میں کیا ہوتا ہے کہ امپلانون یا جو ہے اس کے نام کی کچھ ایسے کیپسول ٹائپ آتے ہیں جو کہ کیا ہوتا ہے کہ جلد کے نیچے رکھے جاتے ہیں. وہ ہوتا کیا ہے کہ جو آپ کا نان ڈومیننٹ آرم ہوتا ہے, یعنی لیفٹ سائڈ, فار ایگزامپل اگر آپ کا رائٹ سائڈ ڈومیننٹ آرم ہے تو ہم لیفٹ سائڈ جو کہ کمپیریٹیولی کم یوز ہوتا ہے ہم اس میں کیا کرتے ہیں چھوٹا سا ایک کٹ لگاتے ہیں اور اس کے اندر وہ کیپسول رکھ دیتے ہیں. اور وہ 3 ایئرس تک کیا ہوتا ہے وہ اسی فریکوینسی کے ساتھ آپ کی اندر جو ہے وہ میڈیسن سکریٹ کرتا رہتا ہے, خارج کرتا رہتا ہے, جس سے کہ آپ کو حمل نہیں ہوتا. یہ 3 سال کا کیپسول بھی ہے اور ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ 5 ایئر کا جو کیپسول ہے وہ بھی آ گیا ہے. وہ بھی آپ کے جلد کے نیچے رکھا جاتا ہے اور اس میں وہ ساری چیزیں ہم رول آؤٹ کر لیتے ہیں کیونکہ اس جو کیپسول ہوتا ہے اس کے اندر بھی ہارمون ہوتے ہیں. اور اگر آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ بلڈ پریشر, شوگر, بہت وزن زیادہ ہے, بریسٹ کینسر کی ہسٹری ہے تو ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ کوئی آپ اور طریقہ استعمال کریں, یا پھر اگر آپ یہ طریقہ استعمال کر رہے ہیں تو آپ 6 منتھلی جو ہے وہ فالو اپ پہ رہیں. اس کے علاوہ ایک اور چیز یہ ہے کہ اس میں یوٹرس کے اندر, بچہ دانی کے اندر جو ہے وہ کاپر ٹی کے نام سے ایک کوئل آتی ہے, یا تو وہ رکھ لی جائے یا مائرینا کے نام سے ایک کوئل آتی ہے وہ رکھ لی جائے. یہ دونوں کیا کرتی ہیں کہ یہ یوٹرس کی اندرونی لہر جہاں پہ بچے کی امپلانٹیشن ہونی ہوتی ہے اس کو کیا کرتی ہیں بہت زیادہ تھن آؤٹ کر دیتی ہیں, تو بچے کی امپلانٹیشن ہو ہی نہیں سکتی. اور اسی طرح سے جو مائرینا کوئل ہے وہ کیا کرتی ہے کہ صرف بچہ دانی کی حد تک ہارمون ریلیز کرتی ہے, جس کی وجہ سے اکثر لوگ جو کہ دوائی کھا رہے ہوتے ہیں یا جو امپلانٹ ان کی باڈی میں ہے ان کے سائیڈ افیکٹس, کیونکہ جو انجیکشن ہے, گولی ہے, جو امپلانون ہے, وہ سب سے پہلے جب بھی ہارمون کو خارج کرتا ہے تو سب سے پہلے وہ بلڈ کے اندر آتا ہے, تو تب جا کے وہ بچہ دانی تک پہنچتا ہے. تو جہاں پہ اس کے افیکٹس آئیں گے وہاں پہ سائیڈ افیکٹس بھی آئیں گے. لیکن یہ جو مائرینا ہوتا ہے یہ ایک بڑا اچھا سسٹم ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ بلڈ کے اندر جو ہے وہ بہت ہی کم مقدار ہارمون کی جاتی ہے, صرف جو ہے وہ لوکلی بچہ دانی کے اندر ہی اس کی ہارمون کی جو مقدار ہوتی ہے وہ زیادہ رہتی ہے, جس کی وجہ سے جن پیشنٹ کو بہت زیادہ ہارمون کے سائیڈ افیکٹس آ رہے ہوتے ہیں ان کے لیے یہ طریقہ بڑا مناسب رہ جاتا ہے. اچھا, اس کے بعد جو چوتھا طریقہ ہے وہ کیا ہے, سرجیکل میتھڈ. اس میں کیا ہوتا ہے کہ فیمیلز کی ٹیوبز کو بلاک کر دیا جاتا ہے اور اسی طرح سے جو میل کا جو ٹیوب ہوتی ہے جو کہ ٹیسٹس سے سپرمز کو لے کے آتی ہے ڈیورنگ ایجیکولیشن, اس کو ویز ڈیفرنس کہتے ہیں, اس کو بلاک کر دیا جاتا ہے. تو یہ طریقہ کار جو فیمیلز کے لیے یوز ہوتا ہے ٹیوبل جو اوکلوژن کا میتھڈ ہوتا ہے, اس میں یا تو آپ پیٹ پہ ہلکا سا ایک چھوٹا سا کٹ لگاتے ہیں اور ٹیوبز تک پہنچ کے جو ہے وہ ان کو آپ بند کر دیتے ہیں. اور یہی طریقہ کار جو ہے وہ بڑا سادہ سا ہوتا ہے. لیپروسکوپیکلی بھی ہم کیا کرتے ہیں پیشنٹ کو بے ہوش کر کے کیمرہ اس کے اندر ڈال کے اور اس کی ٹیوبز کو کیا کرتے ہیں کلپ کر دیتے ہیں, اور اگر صبح یہ پروسیجر ہوا ہے تو شام تک مریض اپنے گھر جا سکتا ہے. یہ بھی بڑا ایک وہ طریقہ ہے, لیکن یہ ہم ان کیسز میں کرتے ہیں کہ جن میں فیملی کو جو ہے وہ فردر بچوں کی خواہش نہیں ہوتی ہے, کیونکہ اس کے ریورسل کے چانسز اور دوبارہ بچے پیدا کرنے کے چانسز کافی کم ہے. جہاں پہ ریورسلز ہم نے کیے ہیں یعنی ٹیوبز کو دوبارہ سے ہم نے ریپیئر کیا تو ہم نے دیکھا ہے کہ 10 to 15 کیسز میں ہی جو ہے وہ حمل ہوتا ہے, اور وہ بھی زیادہ تر حمل جو ہے وہ ٹیوب کے اندر چلا جاتا ہے اور اکٹوپک پریگنینسی کہتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے وہ پیشنٹ کو ارلی انٹرونشن کرنی پڑتی ہے. تو یہ ہم میتھڈ ان کو آفر کرتے ہیں, ان پیشنٹ کو آفر کرتے ہیں کہ جو اپنی طرف سے اپنی فیملی کو کمپلیٹ کر لیتے ہیں. فیمیل کی ایج کم سے کم 31-32 ایئر سے زیادہ ہو جائے اور ان کا جو لاسٹ بیبی ہے اس کی ایج 7-8 ایئر سے زیادہ ہو جائے, تو ان کو ہم سلیکٹ کرتے ہیں اس کے لیے. اسی طرح سے جو میل ویزیکٹمی ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ ویز ڈیفرنس کو بند کر دیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ جو سپرمز ہوتے ہیں وہ آگے تک نہیں آ سکتے اور وہ ادھر ہی جو ہے وہ رک جاتے ہیں, جس کی وجہ سے ظاہر ہے کہ جب سپرمز نہیں ہوں گے تو آگے فرٹیلیٹی کنٹینیو نہیں رہتی ہے. تو اس میں بھی سیم کرائٹیریا ہوتا ہے کہ آپ کو فردر جو ہیں وہ ان کی بچوں کی خواہش نہ ہو, تاکہ اس کے ریورسل کے چانسز بہت زیادہ کم ہے. لیکن میں ایک چیز یہاں پہ بتاتی چلوں کہ جن میل کی ویزیکٹمی ہو چکی ہوتی ہے ان کے اندر سپرمز بننے کا پروسیس ختم نہیں ہوتا ہے. اگر وہ ان کو بعد میں کبھی بچے کی خواہش ہو یا جن کی ٹیوب بند ہے ان کو کبھی بعد میں بچے کی خواہش ہو تو ان کو ہم IVF یا ICSI سے ان کی مدد کر سکتے ہیں. یہ واحد طریقہ ہے جس سے کہ وہ نیکسٹ بیبی کی طرف جا سکتے ہیں. اور اس طرح سے کیا ہوتا ہے کہ ہم ایک باہر ٹیسٹ ٹیوب بیبیز کو
جو ہے وہ ایکسٹرنلی ہم فرٹیلائزیشن کروا کے اور ان کو مدر کی ووم کے اندر پلیس کر دیتے ہیں اور پھر وہ پریگنینسی کنٹینیو ہو جاتی ہے. تو اگر کسی کے ساتھ اسی ویڈیو فورم سے میں آپ کو یہ میسیج دینا چاہتی ہوں کہ اگر کسی کی ویزیکٹمی یا ٹیوبل بلاکیج سرجری ہو گئی ہے اور ریورسل کے بعد ان کی پریگنینسی نہیں ہو رہی اور وہ بھی اس کو چاہتے ہیں تو ان کے پاس ایک میتھڈ ہے IVF یا ICSI، وہ اس کو فالو کر سکتے ہیں اور اپنی فردر جو ہے وہ آف اسپرنگ پروڈیوس کر سکتے ہیں. تو یہ تھی پوری ایک اپنی طرف سے میں نے اس کو بہت سادہ زبان میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے فیملی پلاننگ کے میتھڈز کو، لیکن اس کا مطلب بالکل نہیں ہے کہ آپ اپنے طور پہ ہی کوئی فیملی میتھڈ اٹھا لیں اور اس کو پریکٹس کرنا شروع کر دیں. اس کے لیے آپ نے کسی نہ کسی سرٹیفائڈ گائنیکالوجسٹ کے پاس جانا ہے. تو انشاءاللہ جو ہے وہ I will try to help you out in all ways. Thank you so much for listening with such